آج کا سوال۔ منافق جو اسلام کا دکھاوا کرتے ہیں لیکن مسلم نہیں ہوتے، جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو ان کی نماز میں ان میں سے کون سی چیز نہیں ہوتی؟ آپشنز ہیں: اے، سستی سے کھڑے ہوتے ہیں، بی، لوگوں کو دکھانے کے لیے، سی، دھیان لگا کر پڑھتے ہیں، ڈی، اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا: جس مجلس میں اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑایا جائے، کیا اس میں بیٹھنا جائز ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی، نہیں، ورنہ ہم بھی گناہ میں ان کے برابر ہوں گے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔